کشن کا آپ جیسا کھویا نہیں کوئی، کشن کا آپ جیسا کھویا نہیں کوئی، جیسے میرے حضور ہیں ویسا نہیں کوئی۔ اول سے تا قیام قیامت جہان میں، اول سے تا قیام قیامت جہان میں ان کے تصرفات کو پہنچا نہیں کوئی۔ جو آپ نے حسین کی خاطر کیا طویل، جو آپ نے حسین کی خاطر کیا طویل، ایسا طویل دہر میں سجدہ نہیں کوئی۔ آقا یہ کون لوگ ہیں جو ظلم کے خلاف، آقا یہ کون لوگ ہیں جو ظلم کے خلاف منہ میں زبان رکھتے ہیں گویا نہیں کوئی۔ اللہ رے مسافت معراج مصطفیٰ، اللہ رے معراج، اللہ رے مسافت معراج مصطفیٰ، اس راستے میں نقش کفے پا نہیں کوئی۔ دل سے صدا لگاؤ تو باب حرم کھلے، دل سے صدا لگاؤ تو باب حرم کھلے، اس در سے خالی ہاتھ تو لوٹا نہیں کوئی۔ یہ آرزو ہے آپ کے در پر پڑا رہوں، یہ آرزو ہے آپ کے در پر پڑا رہوں، اس آرزو سے بڑھ کے تمنا نہیں کوئی۔ عشق محمدی سے عبارت ہے زندگی، عشق محمدی سے عبارت ہے زندگی، یہ در وہ ہے جس کا مدارا نہیں کوئی۔ دیکھیں دیکھیں وہ میرے گریہ ہجر نبی کے بعد، دیکھیں وہ میرے گریہ ہجر نبی کی آب، کہتے ہیں جو کہ نور کا دریا نہیں کوئی۔ نام لم یزل کے سوا یا شہ امم، نام لم یزل کے سوا یا شہ امم، شہر سخا میں آپ سا دانا نہیں کوئی۔ جس آئینے میں عکس رخ مصطفیٰ نہ ہو، جس آئینے میں عکس رخ مصطفیٰ نہ ہو، شوذب نے ایسا آئینہ دیکھا نہیں کوئی، شوذب نے ایسا آئینہ دیکھا نہیں کوئی۔ حسين فوز وكربلاء بكت له السماء، بكت له السماء. قال الرضا يا ابن شبيب ابكي على جد الغريب، فوق الثرى ثاو بقى من غير أكفار، مبضعا لم يرتوي عن ما تعاشى، مثل الكبش جد ذبح في العاشر، يما قضى وأحلى وقليل للناصر، لمصيبته كل شي بكى وظل حاير، وصار له مثل السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا الفضل العباس، يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين، المطيع لله ولرسوله
वली अमीरिल मुमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि आलिल्लाह अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अर्सलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलिय्यिकल फ़रज। हमें जो रोज़ाना देखते हैं मोमिनीन, अज़ीज़ दोस्त, मेहरबान कदरदान, सबकी खिदमत में अस्सलामु अलैकुम। यकीनन आप लोग अपने घरों में खुशहाल होंगे और ये मोहब्बत जो आपको ये प्रोग्राम इस नज़रिए से देखने की तरफ माइल करती है कि आप करबला में हाज़िर हो गए हैं, और यकीनन हम भी यहाँ पर खड़े होकर आपसे यही बात कहना चाहते हैं कि आइए करबला में आइए, देखिए क्या हालात हैं यहाँ के, यहाँ पर क्या विला की हवाएं चल रही हैं, और यहाँ की हवा इंसान के दिल, दिमाग, रूह, जिस्म, दुनिया और आखिरत के मरज़ दूर कर देती है। और ये हवा वो हवा है जिसमें आने के लिए हर चाहने वाले, हर आशिक इंसानियत, हर खुले मिजाज और एक दोस्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहता है कि यहाँ पर आए और यहाँ की इस प्यारी हवा फ़ज़ा से फैज़याब हो, लुत्फ़अंदोज़ हो। लुत्फ़ यहाँ का यही है कि मोहब्बत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़रिए पर आकर अपने इखलास को पेश किया जाए। हम भी आपकी तरफ से यहाँ पर आपके इखलास को पेश करने के लिए माइल हैं और आपके पयामात, आपकी दुआएं, आपकी निदाएं यहाँ पर पहुँचाने के लिए हाजिर हैं। जब आपको फ़ुर्सत मिले तो आप लोग अपने मोबाइल को उठाकर, ये स्क्रीन पर लिखा हुआ नंबर आ रहा है, इसे देखिए, इस पर अपना पैगाम भेजिए। आपकी आवाज़ें, आपकी सदाएँ और आपकी चाहत भरी आवाज़ें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इस मुक़द्दस माहौल में हम चलाएंगे, ताकि आप लोग देख सकें कि आपकी आवाज़ ये वहाँ पर पुकारना कैसा है, और यहाँ पर जब आपकी आवाज़ रोशन होती है, चलती है, तो आपके दिल में क्या एहसासात होते हैं। आपके एहसासात की तर्जुमानी करने के लिए हमारा ये प्रोग्राम, ये करबला है, रोज़ाना की बुनियाद पर आपके लिए यहाँ पर मोहब्बत का माहौल मैसर करता है। और मोहब्बत का माहौल जो है वो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से इसी तरीके से मरबूत है कि मोहब्बत और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम दीन के लिए लाजिम व मलजूम है, क्योंकि मोहब्बत हकीकत में वही है जो समीमियत कल्ब, चाहत कल्ब और इजहार एहसासात दरूनी कल्ब को बयान करे, ये मोहब्बत है। और जब ये सब एहसासात अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के दर पर आकर कुर्बान करने के लिए हुक्म दिया जाए और दिल चाहे कि इन सब एहसासात की तर्जुमानी को अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए ख़ास कर दिया जाए, तो ये शुमार होती है मवद्दत, जो कि अजर रिसालत है। और रिसालत के अय्याम चल रहे हैं, और रिसालत के अय्याम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा हर आशिक रसूल, आशिक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आशिक नबी, आशिक मदीना, आशिक मक्का के लिए दिल के सरूर का सबब है। और ये दिल को सरूर पहुँचाने के लिए इंसान जब भी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नामी लेता है तो दिल में एक ठंडक, एहसास, फ़र्ते जज्बात, प्यार, एक आश्ती, एक अमन का एहसास होता है। क्योंकि अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ग्रामी कदर ना होती तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बग़ैर ये दुनिया जहन्नुम थी। क्योंकि जिस माशरे के अंदर अपने पराए की तमीज़ शऊर नहीं थी, गसब कर लेना, माल, किसी को कत्ल कर देना कोई माना ही नहीं रखता था, जहाँ पर किसी के इज़्ज़त व नामूसदरी किसी माने में शुमार ही नहीं होती थी, जहाँ पे गालिब शख्स जो शख्स साहिब कुदरत होता था उसको वकार, इज़्ज़त, मर्तबा हुआ करता था, जिस शख्स की ज़बान जितनी दराज हुआ करती थी वो उतना ज़्यादा लोग उससे डरा करते थे। वहाँ पर आकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान मुक़द्दस जैसी किताब को पेश किया, जिसके अंदर फसाहत व बलागत जो कि मोहब्बत अरब थी उसको इस अंदाज में बयान किया गया था कि बड़े बड़े शायर गूंग होकर रह गए, उनकी अंगुश्त बरलबे दंदान आ गई। अब वो लोग जो अपने आप को पहचानते थे, अपने आप को बड़ा ही बहुत बड़ा खतीब शुमार किया करते थे, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस
پیغام کے بعد اپنے آپ کو بجھتا ہوا محسوس کرنے لگی. کچھ لوگوں نے اپنے دین کو بجھتا محسوس کیا, کچھ لوگوں نے اپنے کلام کو بجھتا محسوس کیا. لوگوں کی عادت ہوتی ہے جب ان کی ذات کو کوئی بجھانا چاہے, کم رنگ کرنا چاہے, مٹانا چاہے تو لوگ مخالف ہو جاتے ہیں. اور جن لوگوں کو اپنی برائیوں سے وابستگی لگاؤ نہیں ہوتا, اگر ان کی برائیاں کوئی مٹائے تو اچھا لگتا ہے, لیکن اگر کوئی کسی شخص کی برائیاں اس کے وجود کا حصہ بن گئی ہوں, اگر آ کر منع کرے تو منع کرنے والے کا انسان دشمن ہو جاتا ہے. اسی دشمنی کے سبب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی برائیوں کو مٹانا چاہا تو لوگ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن ہو گئے. اور یہ سلسلہ آج بھی جاری و ساری ہے کہ لوگ جن کے اخلاق کردار کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لگاؤ نہیں ہے, آج بھی سخن دامے یا کسی نہ کسی انداز میں رسالت کی مخالفت کرتے نظر آتے ہیں, خاندان عصمت و طہارت کی مخالفت کرتے نظر آتے ہیں, کیونکہ خاندان عصمت و طہارت آسمانی دین سے متزین ہے اور یہ زینت ہمارے لیے دنیا و آخرت کا سرمایہ ہے. اسی زینت کو حاصل کرنے کے لیے ہمارے درمیان ایک ظاہر امام حسین علیہ السلام موجود ہیں اور یہ آ کر اپنا حال دل بیان کرنا چاہتے ہیں, اور یہاں پر ان کی موجودگی ہمارے لیے باعث فرحت ہے. السلام علیکم, بہت شکریہ آپ تشریف لائے یہاں پر, اور آپ کی آمد کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کیونکہ یہاں پر آپ کا یہ زندگی کا بہترین قیمتی ترین وقت ہے جو دنیا و آخرت میں آپ کے لیے عزت کا سبب بنے گا. تو اپنی معرفی خود ہی کیجئے تاکہ سننے والے آپ کو دیکھیں کہ کربلا میں آ کے کیسی فرحت محسوس ہوتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب بھائیوں کو یا علی مدد اسلام. آج ہم کربلا آئے ہیں جی, ماشاءاللہ مولا کا گھر, اور جو لوگ ہمارے جتنے بھی بھائی پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں جو کربلا نہیں آ سکتے, سب سے پہلے دعا ہے کہ مولا ان سب کو کربلا مولا کی زیارت کروائے. ایک طرف مولا عباس ہے, ایک طرف مولا امام حسین ہے, اور کربلا میں کہتا ہوں کہ جو جیسے سر کہہ رہے تھے ابھی کہ جنت کی فضائیں ہیں, تو سبحان اللہ جنت کی فضائیں ہیں, پرسکون ہے. اور کربلا میں جو آپ نے خواہش کی ہے مولا نے آپ کو وہ آپ کی خواہش پوری کی ہے. اور میرے جتنے بھی عزیز اقارب رشتہ دار ہیں, سب سے پہلے جو انہوں نے مجھ سے کہا تھا کہ میرے لیے دعائیں کریں, اسپیشلی امام حسین چینل اردو کے ذریعے, میں ان سب کی دعائیں جو ہیں مولا مستجاب کرے, مولا قبول کرے, اور جو رہ گئے ہیں ہمارے عزیز و اقارب ان کو مولا کربلا کی زیارت نصیب فرمائے. آپ کو یہاں پہ آ کے کیسا محسوس ہو رہا ہے؟ ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے میں کسی جنت میں جنت ہے ہی, کربلا جنت ہے. اور اتنی زندگی میں ہم پاکستان میں رہتے ہیں, بہت کچھ ہے کرتے ہیں, لیکن جو سکون کربلا میں ہے وہ کہتے ہیں کہیں پہ بھی نہیں ہے. کربلا میں کہتا ہوں, میری وائف فرسٹ ٹائم آئی ہے, میری بچے ساتھ آئے ہیں, تو میری وائف جو ہے وہ کہتی ہے کہ میں نے زندہ جنت دیکھی ہے. تو کربلا میں الحمدللہ 3 بار کربلا آ چکا ہوں, اور جتنے بھی میرے جو دوست عزیز اقارب, میرے بہن بھائی, جو میرے رشتہ دار جو رہ گئے مولا ابوالفضل عباس علمدار کے صدقے, مولا امام حسین علیہ السلام کے صدقے, ان سب کو کربلا بلائے. اگر آپ کو کہا جائے کہ کربلا میں رہ جائیں تو آپ کے کیا ریمارکس ہوں گے؟ میں کہتا ہوں اس سے بڑی خوش نصیبی کوئی نہیں ہے کہ اگر ہمیں یہاں کربلا میں موت آئے اور ہم کربلا میں ہی رہیں. جو ہم پاکستان میں جب بھی مولا علیہ السلام کا کسی بھی چینل پہ یا کوئی ذریعہ دیکھتے ہیں, روزہ دیکھتے ہیں, تو ہم مولا کو مقصد ہم ترستے ہیں کہ مولا ہمیں اپنے گھر بلائیں, اور مولا نے ہم پہ کرم کیا اور ہمیں اپنے گھر بلایا. مولا ہماری زیارت قبول کرے. اور یہ جو آپ یہاں پر آئے, آپ نے زیارت کی, یہاں پہ آپ کا دل یقیناً ٹھنڈا ہو گیا اہل بیت علیہ السلام کے قرب میں آ کر. یہاں پہ احساسات آپ کے جذبات کو یعنی سکون ملا, شادمانی ملی. یہیں کربلا کے اندر آنے کے بعد کوئی ایسا واقعہ جو مختصراً آپ سنانا چاہیں جس سے لوگوں کو تشویق ہو, دوست کریں, پسند کریں کہ یہاں پہ ہم آئیں, کوئی ایسی بات کرنا چاہیں گے؟ جی, میرا ان سب جتنے بھی دوست ہیں ان سب سے یہی التماس ہے کہ بھلے تھوڑے تھوڑے پیسے جوڑ کے جیسے بھی ہو سکتا ہے, اور کربلا آنے کے لیے سب سے مین چیز ہے آپ کی نیت. اگر آپ کی نیت ہے تو کربلا مشکل نہیں ہے. آپ مولا کے آگے آرزو کریں اور انشاءاللہ مولا آپ کو کربلا بلائیں گے. اور کربلا آ کے سمجھ لیں کہ سب سے بڑا معجزہ یہ ہے کہ ہم جیسے لوگ کربلا آ کے, اور مولا نے ہم پہ اتنا بڑا کرم کیا ہے. میرے بچے بھی ساتھ ہیں, میری اولاد نہیں تھی, میں مولا کی در پہ آیا, 11 سال بعد مولا نے مجھے جڑواں بیٹے عطا کیے, بی بی کے روزے پہ گیا. سب سے بڑا, اور مولا سے جو بھی مانگا, جب بھی مانگا, مولا نے ہمیں عطا کیا ہے. میں کہتا ہوں کہ جب 1400 سال پہلے
جو کربلا میں جو امام حسین السلام کے خاندان کو شہید کیا گیا، جو ان کے ساتھ ظلم و ستم کیے گئے، آج آپ آئیں دیکھیں، آپ کو ہر رنگ، ہر نسل، ہر زبان کا بندہ آپ کو مولا کے در پہ ملے گا. ہر وقت، ہر پل، ہر سیکنڈ مولا کے در پہ ہر بندہ سجدہ ریز ہو رہا ہے. اس سے بڑا معجزہ ہی نہیں ہے کہ میں کہتا ہوں کربلا کی فضا پرسکون فضا اور جنت کی فضا ہے. جی سلامت رہیں، مولا آپ کو خوش رکھیں، آباد رہیں، شاد رہیں. یہاں پہ آ کے آپ نے اپنی فرحت کا اظہار کیا. اہل بیت علیہ السلام کے قرب میں یقیناً مومن کے لیے ٹھنڈک ہے، سکون ہے. خداوند متعال آپ کو بار بار آنے کی توفیق عطا فرمائے اور یہاں پر آ کر آپ اہل بیت علیہ السلام کے اس جوار میں، قرب میں اپنے دل کے ارمان بیان کر سکیں. وہ عزیز جو آپ کے نہیں آ سکے وہ بھی آ سکیں. خداوند متعال آپ کی توفیقات میں اضافہ کرے. بہت شکریہ، آپ نے اپنے قیمتی وقت میں ہمیں وقت دیا. سلامت رہیے، مولا خوش رکھیں آپ کو. جس طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ یہ کربلا ہمارے لیے محبت، شادمانی، سرور، سکون کا سبب ہے. یہاں پر ہم بھی چاہتے ہیں کہ آپ بھی آئیے اور اپنے عزیز و اقربا کو لے کر آئیے. یہ ہمارے اس پروگرام کو آپ جادو ٹی وی، روکو ٹی وی، امیزون ٹی وی اور اس پروگرام کو ہمارے ایپل ٹی وی پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اس پروگرام کو آپ پلیٹ فارم ٹی وی کے اوپر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ ہمارا چینل جس طریقے سے لائیو روزانہ چل رہا ہے، خداوند متعال آپ کو اسی طریقے سے اہل بیت علیہ السلام کے حضور آ کر اپنے دل کے اظہار، اپنے دلی جذبات، اپنے پیار کی باتیں، اپنے دل کے ارمان بیان کرنے کی توفیق دے. یہ آپ کے سامنے ٹی وی پر نمبر ہمارا لکھا ہوا آ رہا ہے، اسے آپ دیکھ سکتے ہیں. 009647711991424 لکھا ہوا آ رہا ہے. اس پر اپنے پیغام بھیجیے، میسیج بھیجیے تاکہ ہم آپ کے پیغام، آپ کی دعائیں بھی اہل بیت علیہ السلام کی بارگاہ میں روشن کریں، چلائیں اور آپ کی دعائیں بھیجیں. سلامت رہیں. تھوڑے سے وقفے کے بعد دوبارہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے. شیر خدا نے خود اپنی تلوار کو روکا تھا، شیر خدا نے خود اپنی تلوار کو روکا تھا، ورنہ اے جبریل تمہارے شے پر وے پر کیا، ورنہ اے جبریل تمہارے شے پر وے پر کیا. نام علی کا ورد کرو یہ غم بم ڈر ور کیا، نام علی کے سامنے کوئی غم ڈر بن پر کیا، نام علی کا ورد کرو یہ غم بم ڈر ور کیا، نام علی کے سامنے کوئی غم ڈر بن پر کیا. جس نے اپنے بچپن میں اجدر کو چیرا ہو، جس نے اپنے بچپن میں اجدر کو چیرا ہو، اس کو بھری جوانی میں یہ خیبر ویبر کیا، اس کو بھری جوانی میں یہ خیبر ویبر کیا. دم دم علی دم دم علی دم دم علی دم دم علی دم علی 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 مولا. نام علی کا ورد کرو یہ غم بم ڈر ور کیا، نام علی کے سامنے کوئی غم ڈر بن پر کیا. دونوں جہاں بھی اس کے مقابل آئے تو ہاریں گے، دونوں جہاں بھی اس کے مقابل آئے تو ہاریں گے. حارث وارث، حارث وارث مرحب ورحب انتر ونتر کیا، حارث وارث مرحب ورحب انتر ونتر کیا. نام علی کا ورد کرو یہ غم بم ڈر ور کیا، نام علی کے سامنے کوئی غم ڈر بن پر کیا، نام علی کا ورد کرو یہ غم بم ڈر ور کیا، نام علی کے سامنے.
अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या कमरा बनी हाशिम। मौला, जो गिरफ़्तारी रखते हैं और जो मरीज़ हैं उनकी सब की आप ख़ुद मदद करें। इन सब की दुआओं के अंदर मैं अपनी दुआओं को भी पिनहान करके सब का नाम ले रहा हूँ, ताकि ये ना हो कि किसी का हक़ मेरी गर्दन पर रह जाए। मौला, बंदा नाचीज़ आपसे दुआ गो है, आप मेरी बीमारियाँ समझते हैं, दुआएं कबूल फरमाइए। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह हुसैन या अबल फ़ज़ल अब्बास। मेरा दिल आपके लिए, आपके हरम के लिए तड़पता है। मौला हुसैन, खुदा से हमारे लिए मदद चाहिए, मदद तलब कीजिए। मैं और मेरी बीवी, उन दोनों को शिफा दे दे मौला, हम दोनों को, ताकि हम दोबारा अरबईन पर आपके कब्र पर आपकी ज़ियारत करने के लिए आएँ। एक और मोमिन लिखते हैं, तमाम वो दोस्त जो इमाम हुसैन चैनल 4 में काम करते हैं, सबको अस्सलामु अलैकुम। कहते हैं अगर हरम में गए तो मेरे लिए दुआ कीजिएगा, मेरा दिल बड़ा बेचैन है, मौला से दुआ करें। एक बार आकर मौला की दहलीज को बोसा कर लूँ आकर। मेरा नाम फ़ातिमा है, 20 साल हैं, एक मुश्किल है मुझे, जो मेरा दिल बहुत परेशान रहता है, बहुत दिल तंग है मेरा। मौला मेरी मुश्किल को हल कीजिए। आपको आपकी वालिदा की कसम, मौला मेरी दुआ कबूल फरमाइए। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह हुसैन, अस्सलामु अलैका या अबल फ़ज़ल अब्बास। मौला अब्बास, आपको बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की कसम देती हूँ, मेरी मदद कीजिए। मौला मेरी मुश्किल से मुझे नजात दीजिए। मौला आप मेरे दिल से खूब वाकिफ़ हैं। मौला हुसैन, आपसे दिली तमन्ना है, किसी और को नहीं पाया, किसी से कहूँ। मौला आप मेरी दिली ख्वाहिशों को जानते हैं। मौला आप पर मेरी जान फ़िदा हो जाए। मौला अब्बास मेरी दुआएं कबूल फरमा लीजिए। एक और मोमिन लिखते हैं, कहते हैं इमाम हुसैन चैनल अलैहिस्सलाम चैनल की खिदमत करने वाले सब अरकान की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम। फिर लिखते हैं, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम। मौला आप जानते हैं बहुत बदबख्ती में मेरा वक्त गुज़र रहा है, मुझे इस बदबख्ती से नजात दीजिए। मौला हर परेशानी में मैं तो फ़कत चुप ही हो सकता हूँ, बस मौला मेरी खामोशी है, आवाज़ आपकी सुनना चाहता हूँ। मौला मेरी दुआ कबूल फरमाइए। फिर एक और मोमिन लिखते हैं, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम। मौला मुझे नाउमीद ना कीजिए। मौला मेरे बेटे को एक सही सालिम तंदुरुस्त और तवाना बेटा अता फरमाइए। मेरा बेटा बहुत तड़पता है औलाद के लिए। फिर एक और मोमिन लिखते हैं, कहते हैं, अस्सलामु अलैका या हुसैन। मौला आप पर कुर्बान हो जाऊं। मौला आपको वास्ता देता हूं आपके पाकीज़ा अजीज़ों का। मौला मेरे बाबा का एक मसला रुका हुआ है, मेरे बाबा एक परेशानी में मुब्तला हैं, उनके इस मसले को हल फरमाइए। हमारे घरेलू हालात ठीक नहीं है, मौला हमारे लिए नज़र करम कीजिए। एक और मोमिन लिखते हैं, अस्सलामु अलैकुम। मौला आपको सेहत दें, तंदुरुस्ती दें, मेरे लिए दुआ कीजिए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हक़ का वास्ता, मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के
शराफत का वास्ता है। मौला, एक मुश्किल मेरी ज़िंदगी में है, मेरी मुश्किल को हल कीजिए। मैं आ जाऊं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की पाबोसी करूं आकर। मौला, मैं शादी के मसाइल में मुब्तला हूं। मौला, मेरे इज़्दिवाजी मसाइल हल फरमाइए। मौला, ख़ास दुआ है आपसे, मौला हुसैन मेरी मदद कीजिए, मेरी मुश्किल हल हो जाए। अस्सलामु अलैका या हुसैन। इमाम हुसैन सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के बेटे हुसैन। मौला हुसैन, मौला मुझे करबला की ज़ियारत नसीब कीजिए। मौला, मैं बहुत ज़्यादा हाजतमंद हूँ, आपसे चाहता हूँ मौला मेरी आक़िबत बिल खैर करना। मौला, अगर आप चाहते हैं मुझे हलाल रोज़ी पहुँच जाए तो मुझे ख़ुद पहुँचा दीजिए। मौला, आपसे चाहता हूँ कभी भी तंग दस्त ना रहूँ। मौला, आप अपनी और मौला अब्बास की ज़ियारत मेरे नसीब में लिख दीजिए। मौला। फिर एक और मोमिन लिखते हैं, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह। मौला अब्बास, आप पर सलाम हो मेरा, मेरे दिलो जान से आप पर सलाम हो। आप पर मेरे कल्ब से सलाम हो। मौला, मेरी तमाम उम्मीद आपसे ही वाबस्ता है। मौला, मेरे पालनहार हैं आप, आपके जद्दे बुजुर्गवार को सलाम हो मेरा। आपको वास्ता देता हूँ आपकी वालिदा मुताहिरा का, आपकी बेटी सकीना का वास्ता देता हूँ। मौला हुसैन, करम कीजिए, मुझे अपनी ज़ियारत की लियाकत अता फरमा दीजिए। एक और मोमिन कहते हैं, बिस्म रब्बिल हुसैन। सलाम हो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, जो अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। एक नाशुक्र इंसान की तरफ से आप पर सलाम हो। मौला, मेरा नाम याहिया है। मौला, मैं आपके मकाम को नहीं पहचान सकता। मौला, आप बहुत बुलंद हैं। मौला, मुझे इतना पता है आप दिल के हालात जानते हैं, आप दिल की बातें यहीं पे रहते हुए समझ जाते हैं। बस मैंने जो नहीं लिखा है ना मौला, आप ख़ुद जानते हैं, मुझे अता फरमाइए। मौला, अपनी गदागरी की तौफीक दे दीजिए, मैं आपके दर पे आकर आपसे सवाल करूं। एक और मोमिन कहते हैं, अस्सलामु अलैका या मौलाया। मौला, बहुत ज़्यादा गुनाहगार हूँ, मेरा दिल गुनाहों के मरज़ में मुब्तला है। मौला, मेरे पास आँखों के अश्क के अलावा और कोई चीज़ नहीं है। मौला हुसैन, आप पर रोने के अलावा मेरी कोई नेकी नहीं है, मैं किसी को नहीं रखता। मौला, चाहता हूँ आपके दर पे आके इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के ज़हूर की दुआ की करूँ। मौला, मेरी दुआएं कबूल फरमाइए। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़रज। قال الرضا يا ابن شبيب ابكي على جد الغريب فوق الثرى ثاو بقى من غير أكفار مبضعا لم يرتوي عما تعطشان مثل الكبش جد ذبح في العاشر يما قضى وأحلى وقليل للناصر لمصيبته كل شي بكى وظل حاير